مر گیا چنگے کد بوتل ہے زمیندار ہے اور اچھا اون جو آیا تے بیڑیا چوری اچھا بیڑ ایک قاتل اچھا سات قتل نہ کیتے ہوا جی لے بھوگیا مندی اور اچھا زمین کے وچ نہیں چھوٹے ہوں سات قتل کیتے اچھا او جناب پہ کہ میں بھگیا جاواں کروڑی نو بیٹھو ماں سیٹ تے ایک بندہ میرے کول آیا بدماش بندے دی ہوندی ہے نا موچھ اس رکھی ہوئی ہے جی عادت پا جاندی جی دی موچھ اس کو نہیں کرے میں کہ پڑھا لکھیا بندہ تے صوفی ہوے میرے کول آ کے بھائی ایں طرح ما اچھا بیٹھا گھر میں سے دل لے کے ارے ہو کے باہر مچھن دیا او والا نو کہ کیڑا پتہ بھائی اکبر راج ہے ہاں تینو کیویں میں مشٹنڈا معلوم ہونا جی بڑے مٹھے انداز نال ماں کے پوچھے داڑی تے مڈ منائی ہوئی ہیں مچھوں نو پھیری جانا نبی جی سونا دے خلاف چل گیا تو ہیں تو ایک ہی کیتا تسا کہا جی میری غلطی میں مان گیا اے میری غلطی نہ بیٹھا میں مننا جی ایک گل مینو تو می دس اے مین دس اللہ پاک قرآن کتنی باری قسم کھادی ہے مینوں تیرے گھر کھانے قسم ہاں اے بھی اللہ پاک فرمایا مینوں تیرے گون دی قسم ہے تو کیوں گونا کرایا گون دی قسم اے نہیں میں کے سوال کیتا سی چل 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 اے چلے اے کون ہویا چل چل او پھر بنے ہویا پیدا گل نہیں چپ کر گیا کرنا دبایا اس مڑ کے اور مینو تس بھائی اللہ سب کتنے سات سواری کی قسم کھادی ضرور پانی کر جواب دینا کسی بندے اج شام پور سٹیا موگا پور سٹیا کسی اچھا اج شام تے پورا خیر اچھا اے اون جناب اے پتہ لگا کے کی کیا لکھیا ہمیں اے ہن اگا ائی دیویں تے ایدو مرین دیاں ہاں اے نہ دیویں تے ایدو مرین دیاں سارا روڑا لپا اچھا او جناب اج شام تے لوک اے لالے کی پر ٹالیاں کول تے ملوک بیٹھا تحصیلدار بڑے بڑے نا مطلب افسر قانون کو پٹواری تحصیلدار ساج منجیاں کرسیاں ملوک ہوں سدن ہی نانو حاجی شام کا میاں آیا تو چار چیز آیا جٹ بندہ آیا تو چوکیدار بیٹھا سکا میں تیسرا گیڑ آیا بیٹھا تین تحصیلدار سے بندہ اسے بیان دے لکھے ہوا پورڈا گیا پور چوڑا انجی جٹکا بندہ ہے ایک بھانگا چلی ہوتے ایک کہیں سے سٹی ہوتے اور گیا اب وہ کھڑا صادق اب ماما صادق بابا صادق ملوکا اتھے اچھا نال جس جا نکلا نا جب صادق اٹھا اب ماما آئے کی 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 ہونا آئے بان آئے گاتا پال بان تا پال صادق پال سے بان ایک کی کی تھی ہونا کہ کئی گال کرنا ہے میرے تھوڑے دماغی توازن میں نہیں تھی اب چلاؤ جان گیا کہ اور تحصیلدار مو مار ویکھ کے
يا تیری پیڑ تسے تے پوتر ہو جو تو لاہور گیا ہے دوائی لین سرکاری ہسپتال کیتا گیا ہے کی کرنا یار غلام رسول دا چور نہیں او دی آئی نوکری ماں تو جاندا نہیں لاہور سرکاری آئی سرکاری اے بڑی بڑی فلم ہے سعید نہیں سعید
ਉਹ ਪੈਸੇ ਲੈਣ ਗਿਆ ਤਾਂ ਬੂਏ ਮਾਰੀ ਤਾਂ ਬੂਏ ਦੇ ਕੁੱਟਾ ਹੀ ਪਿਆ ਸਹੀ ਬਾਬਾ ਹਾਂ ਹਾਂ ਤੂੰ ਤਾਂ ਕੱਪ ਕੱਪ ਕੇ ਪੈਸੇ ਦਿੱਤੇ ਨਾਰੀ ਉਹ ਜੇ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਗੱਤ ਤੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਮਾਰੀ ਉਹ ਸਮਾਂ ਯਾਰ ਕੁੱਟਾ ਬੰਦਾ ਮੈਂ ਜੁ ਲੈਣਾ ਖਲੋਂਦਾ ਵਸਤਾ ਇਹੀ ਵਾਰੀ